آپ تمام ناظرین کا ٹی نائن ٹی وی نیوز میں استقبال ہے۔ ٹی پی سی سی کے جنرل سیکرٹری کٹم پردیپ گوڑ نے محبوب نگر کے ضلع مرکز میں ریونت ریڈی کے ذریعے منعقدہ بے روزگاری احتجاجی ریالی میں شرکت کی۔ کانگریس پارٹی کے قائدین اور کارکنان جو دیورہ قدرہ حلقے سے کٹم پردیپ کمار گوڑ کی قیادت میں جمع ہوئے۔ آئیے دیکھتے ہیں اس پروگرام کے چند مناظر۔ چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ఇవ్వని కక్ష మదన పడే మహిళా